बाजी शाहिदा की उम्र 30 साल हो गई तो वो ज़िंदगी से मायूस हो गई। इन्हीं दिनों वो एक नौजवान ठेकेदार के चक्कर में फंस गई, जिसने बाजी को सुहाने ख्वाब दिखाकर शादी का वादा किया और एक रात फरार का मुकम्मल प्लान बना लिया। इस रात बाजी चुपके से घर से निकली और साथ वाले हमारे पुराने घर के कमरे में उसका इंतज़ार करने लगी, जहाँ वो इस नौजवान से पहले भी मिलती रही। बाजी घबरा गई कि अचानक खिड़की से कोई भारी चीज़ अंदर आ गिरी। बाजी बहुत खामोश तवा और नेकतवार थी। हम सोच भी नहीं सकते थे कि वो कोई ऐसी हरकत कर सकती हैं जिसके बाद ख़ानदान की इज्जत पर हर्फ आए। हुआ यूं कि वालिद को घर के लिए ठेकेदार की ज़रूरत पड़ गई। उन्होंने एक दोस्त से तस्करा किया, वो एक नौजवान ठेकेदार को ले आए जिसका नाम एहतशाम था। वालिद ने मुआवजा तय किया और काम उसके सपुर्द कर दिया। एहतशाम ने बताया कि काम की तकमील में तकरीबन 6 माह लग जाएंगे। अब्बू ने मंजूरी दे दी और ठेकेदार साहब मजदूर लेकर आ गए। अब्बू सारा दिन अपने कारोबार में मसरूफ़ रहते और ठेकेदार दिन भर हमारे घर पर तामीर का काम करवाता रहता। शाम को अब्बू आकर काम चेक कर लेते थे। वो एहतशाम के काम से मुतमईन हो गया तो रफ्ता रफ्ता इस शख्स पर एतमाद कायम हो गया। वो दयानतदारी से काम करवा रहा था। वालिद उसकी कदर करने लगे। उन्होंने अम्मी जान को हिदायत करके कि ठेकेदार को दोपहर का खाना और चाय वगैरह दे दिया करो और इसका ख्याल रखा करो। वालिदा ने ऐसा ही किया। इन्हीं दिनों अम्मी को अचानक गुर्दे में तकलीफ़ हुई और इन्हें अस्पताल में दाखिल करना पड़ा। हम स्कूल कॉलेज में होते, अम्मी अस्पताल होती और बाजी मुलाजिमा के साथ घर पर होती। वो अम्मी का खाना अस्पताल भिजवाती, एहतशाम को भी खाना दे दिया करती। वो बैठक में बैठकर खा लिया करता। घर तकरीबन मुकम्मल हो गया था, बस अब फिनिशिंग हो रही थी। बिजली की फिटिंग के लिए कभी कभी एहतशाम घर के अंदर आता जाता था। जब घर में और कोई ना होता तो वो बाजी से बात कर लिया करता। इस तरह दोनों में बातचीत का आगाज़ हो गया। मेरी बहन बहुत सीधी सादी थी। यही सादगी उसकी तबाही का सबब बन गई और वह बहुत जल्द एहतशाम की शातिराना चाल की जद में आ गई। इस शख्स ने उनका एतमाद कैसे जीता खबर नहीं। बहरहाल बाजी शाहिदा ने उसे बता दिया कि उनकी मंगनी बचपन में चाचा जात से हुई थी, जो 14 बरस रही, मगर जब शादी का वक्त आया तो मंगेतर ने शादी से इनकार कर दिया। वो अपने कॉलेज की किसी लड़की को पसंद करने लगा था। इस इनकार से उनके दिल को सख्त सदमा पहुंचा। उसके बाद काफ़ी रिश्ते आए मगर उन्होंने ठुकरा दिए। अब इनकी उम्र 30 बरस होने को थी, मगर कोई ढंग का रिश्ता नहीं आता था, बल्कि रिश्ते आने ही बंद हो गए थे। यूं वो तन्हाई महसूस करने लगी। मेरी बहन को इस किस्म की बातें गैर शख्स से नहीं करनी चाहिए थी, जिससे बातचीत को चंद दिन ही गुजरे थे, मगर शातिर एहतशाम ने उनका नफ्सियाती मसला समझ लिया और उनका हमदर्द बनकर अपनी चिकनी चुपड़ी बातों से शीशी में उतार लिया। उसने उन्हें यकीन दिलाया कि अब तुम्हारी उम्र भर शादी नहीं हो सकती, अलबत्ता चाहो तो मैं तुमसे शादी करने पर तैयार हूँ। बाजी ने बताया कि वालिदैन और ख़ानदान के बुज़ुर्ग कभी इस रिश्ते पर राज़ी नहीं होंगे, क्योंकि हमारे यहाँ बेटियों के रिश्ते गैर ख़ानदान में नहीं होते। एहतशाम ने कहा कि इस तरह तो तुम उम्र भर बिन ब्याही रह जाओगी। यही वक्त है अपने हक़ में अच्छा फ़ैसला करो। तुम खूबसूरत और दुबली पतली हो, 20 बरस की लगती हो। आज मैं तुमको पेशकश कर दी, कल को इस दहलीज़ को पार करके तुम्हारे नसीब जगाने नहीं आएगा। उसने कुछ इस तरह से अदम तहफ़्फ़ुज़ का खौफ मेरी बहन के दिल में बिठाया कि वो ख़ुद को बेयार मददगार समझने लगी और वो उसे पसंद करते हुए इसके लिए बेचैन रहने लगी। इधर अपने बुज़ुर्गों का खौफ था कि रिश्ते के लिए राज़ी ना होंगे और कुछ माह बाद जब तामीरी काम ख़त्म हो जाएगा तो एहतशाम भी हमेशा के लिए चला जाएगा और फिर कभी हमारे दर पर लौट कर नहीं आएगा। यही सारे अवामिल थे जिनकी वजह से मेरी सादा दिल बाजी संजीदगी से एहतशाम के बारे में सोचने पर मजबूर हुई, बल्कि सचमुच उसकी मोहब्बत में गिरफ्तार हो गई। जुम्मे को मजदूर छुट्टी करते तो ठेकेदार भी नहीं आता। यह दिन कांटा शाहिदा बाजी के लिए मुश्किल हो जाता। मेरी बाजी वाकई बहुत खूबसूरत थी। ऐसी बात ना थी कि उनके लिए मुस्तकबिल में किसी अच्छी घर से रिश्ता ना आता। मेरे वालिदैन, चाचा, चाची सभी कोशिश कर रहे थे। वालिद साहब का शहर में एक मकाम था, लोग उनकी इज्जत करते थे, उनको झुककर सलाम करते थे, मगर बाजी बुजुर्गों से मायूस थी। लिहाजा किसी कमज़ोर लम्हे उन्होंने किसी बड़े शहर जाकर कोर्ट मैरिज कर ली, यानी घर से भागकर शादी कर ली और बाकी ज़िंदगी एक दूसरे के साथ हंसी खुशी गुजारी। खुदा जाने एहतशाम ने इस बात के लिए शायद बाजी को कैसे राज़ी किया। ये मेरी अकल में आने वाली बात नहीं। इतने कलील अरसे में वो इस कदर इस अजनबी पर भरोसा करके उसके साथ जाने पर तैयार हो गई और हमें इल्म भी ना हुआ कि घर में क्या खिचड़ी पक रही है। अम्मी अस्पताल से घर आ गई। वो तमाम दिन अपने कमरे में लेटी रहती। उनके गुर्दे का ऑपरेशन हुआ और डॉक्टर ने उन्हें मुकम्मल आराम का मशवरा दिया। मैं सारा वक्त अम्मी के करीब होती और घर के तमाम देखभाल शाहिदा बाजी करती थी। तामीर का काम आखिरी मरहले में आ गया। अब्बू ने एहतशाम का हिसाब किताब कर दिया। अब एक दिन का काम बाकी था। मजदूर सब चले गए थे, सिर्फ एक आध बल्ब और ट्यूब लाइट की फिटिंग बाकी रह गई। अगले रोज़ एहतशाम ने हमारे घर से रुखसत हो जाना था। रात की किसी पहर जब घर वाले सो गए तो बाजी ने कपड़ों का एक बैग तैयार किया
اس وقت ہماری بوڑھی ملازمہ کی اچانک آنکھ کھل گئی۔ اب ادھر کی سنیے، میری دلیر بہن رات کے گھر سے نکلی تو قریب ہی ہمارا دوسرا مکان تھا جو عرصے سے بند پڑا تھا۔ والد صاحب کا خیال تھا کہ اس کی بھی اثر نو تعمیر کروا کر اسے مردانہ خانہ یعنی ڈیرہ بنا لے۔ باجی شاہدہ گھر سے نکلنے سے قبل اس پرانے مکان کی چابی اٹھا کر پرس میں رکھ لی۔ رات کو اس مکان کا تالا کھولا اور اندر چلی گئی۔ شاید وہ احتشام سے اس پرانے مکان میں پہلے بھی ملاقات کر چکی تھی۔ چونکہ اس مکان میں کوئی رہتا نہ تھا، لہٰذا اس میں سے نہ فرنیچر تھا اور نہ ہی لائٹ، پانی کا کنیکشن تک بحال نہ تھا۔ البتہ بلیاں کبھی کبھار چکر لگا جاتی تھیں۔ طے شدہ پروگرام کے مطابق باجی وہاں بیٹھ کر احتشام کا انتظار کرنے لگیں، جس نے آدھی رات کو آ کر نہ جانے کہاں لے جانا تھا۔ وہ اکیلی انتظار میں بیٹھی رہی مگر احتشام نہ آیا۔ البتہ ایک ٹوٹی ہوئی کھڑکی سے بلی کود پڑی۔ وہ ڈر گئی۔ بلی کے پیچھے گلی کا کوئی کتا بھاگا تھا۔ وہ دروازے کے قریب آ کر بھونکنے لگا تو باجی اور خوفزدہ ہو گئی۔ مکان میں گھپ اندھیرا تھا۔ یوں بھی میری بہن اتنی نڈر نہیں تھی، گھر سے تو کبھی اکیلی نکلتی بھی نہ تھی۔ رات کو ڈراؤنی کہانیاں سننے سے گریز کرتی اور جنوں بھوتوں کے خیال سے ڈرتی بھی تھی۔ نہ جانے میری باجی نے یہ خوفناک رات وہاں کیسے گزاری۔ واپس اس لیے گھر نہیں آئی کہ صبح کی پہلی کرن تک امید تھی کہ احتشام آ جائے گا۔ جب دن کی روشنی پھیل گئی تو بھی گھر آنے کی جرت نہ کر سکیں کہ دیوار کے ادھر سے گھر والوں کی آوازیں سن رہی تھیں۔ سب انہیں ڈھونڈ رہے تھے۔ گھر والوں کو بھی خیال نہ آیا کہ وہ اپنے ہی کھنڈر نما مکان میں چھپ سکتی ہیں۔ پولیس احتشام کی تلاش میں نکل پڑی۔ جہاں جہاں اس کے پائے جانے کا امکان تھا وہاں چھاپے لگائے گئے اور وہ مزے سے اپنی بہن کے گھر میں سویا تھا۔ شام کو پولیس اس کی بہن کے گھر پہنچ گئی۔ جو ہی وہ گھر سے باہر آیا، پولیس نے اسے شاہدہ کے اغوا کے الزام میں گرفتار کر لیا، جبکہ ڈری سہمی شاہدہ برابر والے مکان کے اندرونی کمرے میں بھوکی پیاسی دبکی بیٹھی تھی۔ شاید وہ اس دن بھی احتشام کا انتظار کر رہی تھی کہ رات نہیں آ سکا، آج آ جائے گا، کسی مجبوری کی وجہ سے نہ آیا ہوگا۔ ادھر احتشام کو پولیس تھانے لے گئی۔ صبح تک پوچھ گچھ کی لیکن کچھ ثابت نہ ہو سکا۔ تبھی اس کے بھائی اور والد تھانے آئے اور محلے والوں کو بھی ساتھ لائے۔ پڑوسیوں نے گواہی دی کہ وہ گھر میں ہی موجود رہا۔ اس کے والد نے پولیس والوں سے کچھ معاملہ طے کیا اور اسے بے قصور سمجھ کر چھوڑ دیا۔ اگلی صبح والد صاحب کی نظر پرانے مکان کے دروازے پر پڑی جو بند تھا، مگر اس پر لگا تالا غائب تھا۔ انہوں نے دروازے پر دباؤ ڈالا تو وہ اندر سے بند تھا، گویا کسی نے تالا کھول کر اندر سے کنڈی لگا لی۔ والد اپنے گھر کی چھت سے برابر والے مکان کی چھت پر سیڑھی لگا کر اترے اور گھر کے ہر کمرے میں گئے۔ تب انہیں ایک کمرے میں شاہدہ ملی جو بھوک پیاس اور خوف کی وجہ سے بے ہوش پڑی تھی۔ والد صاحب نے خدا کا شکر ادا کیا کہ بیٹی صحیح سلامت مل گئی، مگر پولیس رپورٹ اور تلاش گمشدگی کی وجہ سے بات محلے میں پھیل گئی اور ان کی عزت کی دھجیاں بکھر گئیں۔ محلے میں ہر زبان پر یہی جملہ تھا کہ منظور صاحب کی بیٹی شاہدہ کسی کے ساتھ بھاگ گئی ہے۔ بہرحال والد صاحب شاہدہ کو اٹھا کر گھر لائے اور انہیں ہوش میں لانے کی کوشش کی۔ چمچ سے چائے ڈالی، پھر دودھ کا گلاس کسی طرح پلائے۔ ان کی نقاہت دور ہوئی تب وہ ہوش میں آئی۔ ہم خوش بھی تھے اور رنجیدہ بھی، کیونکہ محلے میں باتیں بن رہی تھیں۔ بات رشتہ داروں تک بھی پہنچی۔ چچا کو بتایا تو وہ یہ بات نہ چھپا سکے۔ یوں رشتہ داروں میں ڈھنڈورا پٹ گیا اور شاہدہ سب کی نظروں سے گر گئی۔ اب محلے کی وہ لڑکیاں بھی ہم سے بات نہ کرتی جن سے کبھی ہم بات کرنا پسند نہ کرتے تھے۔ گھر والے حتیٰ کہ ملازمہ تک بات بات پر اسے ٹوکتے کہ یہ تم نے کیا کیا، باپ کا سر نیچا کر دیا۔ وہ سب کی نفرت بھرے لہجوں کو سہتی رہی اور چپ رہتی۔ پہلے رشتے آنے کی امید تھی، مگر جب لڑکی کی شہرت خراب ہو جائے تو اس کی سزا صرف اسے نہیں بلکہ اس کی بہنوں بلکہ پورے گھر کو بھگتنی پڑتی ہے۔ اس واقعے کو 4 برس گزر گئے تھے۔ ایک دن ابو کسی کام سے دور ایک رشتہ دار کے گھر ان کے گاؤں گئے۔ ان لوگوں کو اس واقعے کا علم نہ تھا۔ انہوں نے والد صاحب کی خوب خاطر تواضع کی اور باتوں باتوں میں کہا کہ ان کا بیٹا شہر سے پڑھ کر آیا ہے اور شہر کی لڑکی سے شادی کرنا چاہتا ہے۔ اس کی ملازمت بھی لگی ہے، اپنی زمینوں کی پیداوار بھی ہے، گزر بسر بہت اچھی ہے۔ آپ کی نظر میں کوئی میٹرک پاس لڑکی ہے تو میرے بیٹے کے لیے رشتہ بتائیے گا۔ والد صاحب نے کہا کہ ہم بھی اپنی بیٹی شاہدہ کے لیے اچھے رشتے کی تلاش میں ہیں۔ آج کل اچھے رشتے بہت مشکل سے ملتے ہیں۔ آپ لوگ ہمارے اپنے ہیں، مجھے بیٹی آپ کو دینے میں کوئی قباحت نہ ہوگی، مگر میری شاہدہ آپ کے بیٹے سے 2 سال بڑی ہے۔ انہوں نے کہا 1-2 سال کا فرق کوئی معنی نہیں رکھتا۔ آپ میرے بیٹے کو فرزندے میں قبول کریں، یہ میرے لیے فخر کی بات ہوگی۔ والد صاحب کو اور کیا چاہیے تھا، انہوں نے فوراً سلیم احمد کا رشتہ قبول کر لیا۔ شادی میں ابو نے کسی قریبی رشتہ دار کو مدعو نہ کیا اور سادگی سے بیٹی کو رخصت کر دیا۔ آج شاہدہ باجی ہر لحاظ سے خوش ہے۔
لیکن دو باتیں انہیں رنجیدہ رکھتی ہیں۔ ایک یہ کہ شہر میں پلی بڑی تھی اور گاؤں کی زندگی ملی۔ ان کے گھر میں گائے بھینسیں بکریاں ہیں، ان کی دیکھ بھال کرنا ہوتی ہے۔ گاؤں کا ماحول انہیں عجیب لگتا ہے اور ہر وقت یہ خوف رہتا ہے کہ کہیں ان کا ماضی شوہر کے سامنے نہ کھل جائے۔ خدا کا شکر کہ ان کے سسرالی شہر نہیں آتے اور نہ کسی نے کبھی ان کے ماضی کا ذکر کیا۔ باجی بھی میکے بہت کم آتی ہیں، زیادہ تر گاؤں میں ہی رہتی ہیں۔ جب میں اپنی بہن کی زندگی کے بارے میں سوچتی ہوں تو دکھی ہو جاتی ہوں۔ کہاں شہر کی پروردہ لڑکی اور کہاں دیہات کی کٹھن زندگی، لیکن کیا کیا جائے، یہ تو نصیب کی باتیں ہیں۔